بنی گالا اسلام آباد، جہاں سرمایہ کے مکمل تحفظ کے ساتھ پرسکون اور خوبصورت رہائش۔ اسلام آباد کلب اور سرینا ہوٹل سے 5 منٹ کی ڈرائیو پر بدل دیجیے اپنے پیسے کو ایک مستحکم سرمایہ کاری۔ پلاٹ کی قیمت صرف 35 لاکھ سے، فوری رجسٹری اور فوری قبضے کے ساتھ۔ بکنگ اور تفصیلات کے لیے حسین مارکیٹنگ نیٹ، فون 0512613888، موبائل 0336553300۔